بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ توحید خالص .com کی پیشکش ہے۔ بارش برستے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ مکحول رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اطلب الاستجابۃ الدعاء عند التقاء الجیوش وإقامۃ الصلاۃ ونزول الغیث، دعا کی قبولیت کو تلاش کرو جہاد کے وقت جب فوجیں باہم ملتی ہیں، اقامت صلاح کے وقت اور بارش نازل ہوتے وقت۔ معرفت الاثار والسنن میں روایت موجود ہے اور شیخ البانی نے صحیح الجامع میں اسے صحیح قرار دیا ہے۔ سیدنا سہل بن سعد السعدی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تنتان ما تردان، الدعاء عند النداء وتحت المطر، دو دعائیں رد نہیں ہوتی، اذان کے وقت اور بارش ہوتے ہوئے۔ یہ مستدرک حاکم میں روایت موجود ہے اور شیخ البانی نے اسے صحیح الجامع میں حسن قرار دیا ہے۔